قریب یا رسول اللہ ایوانوں میں ہم لے کے جائیں گے تبدیلی کس کو کہتے ہیں تم دیکھ لو ہم دکھائیں گے محمد عربی کا دین آیا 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 علماء کی قیادت میں دین محمدی تخت پہ لائیں گے علماء کی قیادت میں دین محمدی تخت پہ لائیں گے ایمان فروشوں کی سازش سے نہ گھبرائیں گے لبیک یا رسول اللہ ایوانوں میں ہم لے کے جائیں گے تبدیلی کس کو کہتے ہیں تم دیکھ لو ہم دکھائیں گے ایوانوں میں گونجے گا کیا لبیک یا رسول اللہ ہر باطل سن کر بھاگے گا لبیک یا رسول اللہ ہر پاکستانی دے گا صدا لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ اسلام کا پرچم اونچا رہے منشور ہمارا زندہ باد اسلام کا پرچم اونچا رہے منشور ہمارا زندہ باد اسلام کی طاقت دنیا بھر کو ہم دکھلائیں گے رسول اللہ ایوانوں میں ہم لے کے جائیں گے تبدیلی کس کو کہتے ہیں تم دیکھ لو ہم دکھائیں گے محمد عربی کا دین آیا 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 سرکار کی عزت عظمت پر جانے قربان ہماری ہے سرکار کی عزت عظمت پر جانے قربان ہماری ہے استاد رسول مسلمانوں سے نہ بچ پائیں گے رسول اللہ ایوانوں میں ہم لے کے جائیں گے تبدیلی کس کو کہتے ہیں تم دیکھ لو ہم دکھائیں گے ایوانوں میں گونجے گا کیا لبیک یا رسول اللہ ہر باطل سن کر بھاگے گا لبیک یا رسول اللہ ہر پاکستانی دے گا صدا لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ اسلام امن سکھلاتا ہے غیرت بھی بتاتا ہے کشمیر فلسطین شام و برما کا مسلم یہ صدا لگاتا ہے محمود غزنوی و قاسم کیا پھر نہ آئیں گے